بھائی ایک فرمائش ہے سرکار اعلی حضرت کا لکھا ہوا کلام، انشاءاللہ تعالی اس کلام میں مکمل طور پر درود پاک پڑھیں گے انشاءاللہ. درود پاک کے فضائل آپ نے بارہا اور علماء کرام سے سنے ہوں گے، مکمل طور پر کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالی. باواز بلند مولا یا صلی و سلم دائما ابدن یا حبیب خیر خلق کل مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کل پیش مجتہ شفاعت کا سناتے جائیں آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے دل نکل جائے کی جائے سے وہ دل نکل جانے کی جائے آہ کن آنکھوں سے وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے مولا یا صلی و سلم دائما ابدا یا حبیب کی کل ہاں چلو حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے دنیا میں جس نے حضور کو دیکھا سبحان اللہ جس نے حضور کی زیارت کی جس نے حضور کو خواب میں دیکھا اس کے مقدر ان کے لیے میرے امام فرماتے ہیں کہ وہ مایوس نہ ہو ان کے لیے بات کچھ اور ہے آگے وہ کیا ہے ہاں چلو حسرت زدو سنتے ہیں وہ دن آج ہے تھی خبر جس کی وہ پول جو تلوار سے زیادہ تیز وہ پول جو بال سے زیادہ باریک میری امام فرماتے ہیں کہ ہم تو اس پول پر پاؤں ٹھوک ٹھوک کے گزریں گے سبحان اللہ دیکھیں انداز دیکھیں پاؤں ٹھوک ٹھوک کے گزریں گے وہ کیسے پائے کو با پل سے گزریں گے تیری آواز اور یہ نعرہ لگائیں گے انشاءاللہ لبیک یا رسول اللہ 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 پائے کو با پل سے گزریں گے تیری
انشاءاللہ حضور کی نعت پڑھیں گے نا تو پھر انعام کیا ملے گا نعت پڑھنے پر تحفہ کیا ملے گا انعام کیا ملے گا کہ خلد میں ہوگا ہمارا شان سے خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے یا رسول اللہ کا نعرہ لگا نعرہ رسول اللہ کا نعرہ لگا Oh,
حسنِ پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری حسنِ پاک میں ہے بچا بچا نور کا تو خیر کلی میں